अस्सलाम वालेकुम। गजा में अमन के हवाले से एक नई उम्मीद पैदा हो गई है क्योंकि हमास ने डोनाल्ड ट्रंप की जानिब से पेश किए गए 20 नुकाती अमन फार्मूले में से बहुत से नुकात पर इत्तफाक कर लिया है। कुछ नुकात ऐसे हैं जिस पर हमास ने अपनी तजावीज़ पेश की हैं, अपनी शराइत पेश की हैं और कहा है कि वो इन शराइत पर मजीद बातचीत के लिए तैयार है। अब वो शराइत इंतहाई दिलचस्प है, वो ऐसी हैं कि इसराइल इसमें मुकम्मल तौर पर बेनकाब हो रहा है और मुसलमान 8 ममालिक जिन्होंने इस अमन मंसूबे को कामयाब बनाने के लिए कोशिश की, उनकी जान में भी जान आई है क्योंकि ये ममालिक, इनकी अवाम अपने ही हुक्मरानों पर शदीद तनकीद कर रही थी कि इन ममालिक ने अमन को मौका देने की बजाय हमास और गजा और फलस्तीन का सौदा कर लिया है और अमेरिका की तमाम शराइत को मनवन तस्लीम कर लिया है। लेकिन अब हमास की जानिब से इन शराइत पर मजीद बातचीत का अंदिया मिलने के बाद सूरत हाल एक नई रुख इख्तियार कर गई है। इसराइल का कहना है कि वो गजा के अंदर जो ट्रंप का अमन मंसूबा है उस पर बातचीत करने के लिए और उस पर अमल करने के लिए तैयार है, लेकिन कुछ शराइत हमास की भी हैं। पहली शर्त तो यह है कि हमास ने कहा है कि इसराइल फौरी तौर पर अपनी फौजों का इनखला गजा के इलाके से करे, यानी कि इसराइली फौजें फौरी तौर पर गजा छोड़कर वापस अपने मुल्क चली जाएं। दूसरी जानिब उन्होंने ये कहा है कि जो गजा का कंट्रोल होगा फलस्तीनी अथॉरिटी के पास होगा, जो भी फलस्तीनी टेक्नोक्रेट्स होंगे या जो भी अथॉरिटी होगी लेकिन फलस्तीनियों पर मुश्तमिल होगी, तो वो गजा का कंट्रोल संभालेगी, वही इसकी तामीर नौ की निगरानी करेगी। और इसके अलावा तीसरी शर्त उन्होंने रखी है कि वो असला रखने के लिए और गैर मुसल्लह होने के लिए तैयार है, लेकिन वो गैर मुसल्लह होंगे और असला रखेंगे तो सिर्फ फलस्तीनी अथॉरिटी के। ये इतनी प्रैग्मेटिक और इतनी प्रैक्टिकल अप्रोच है कि उसने इसराइल के मुंह पर तमाचा मारा है और इसराइल की इस साजिश को नाकाम बनाया कि जो उन्होंने डोनाल्ड ट्रंप को इस्तेमाल करके दुनिया के सामने यह तासुर देने की कोशिश की थी कि वो अमन को मौका देना चाह रहे हैं, वो दुनिया में अमन चाहते हैं, वो गजा में जंग बंदी चाहते हैं, लेकिन हमास ने उनकी इस साजिश को मुकम्मल तौर पर बेनकाब कर दिया। गुस्सा इसराइल को बहुत शदीद है, यानी अमन की बातचीत हो रही है, 72 घंटे अभी पूरे नहीं हुए डोनाल्ड ट्रंप ने जो डेडलाइन दी थी, और इसके बावजूद गजा के अंदर आज फिर इसराइली फौजों ने हमला किया है, 72 से ज़ायद फलस्तीनियों को शहीद कर दिया है, सैकड़ों जख्मी हो गए, इमारतें तबाह हो गई हैं, जो गैर मुसल्लह लोग हैं उनको निशाना बनाया जा रहा है और ये सूरत हाल बिगड़ती चली जा रही है क्योंकि इसराइल को किसी सूरत कबूल नहीं है कि गजा के अंदर, फ़लस्तीन के अंदर किसी तरह से भी अमन हो। दूसरी जानिब अमेरिका की शदीद तरीन कोशिश है कि किसी तरह से डोनाल्ड ट्रंप जो है वो अपने असर रसूख को इस्तेमाल करके एक और जंग बंद कराने का क्रेडिट लें। इसके अलावा मगरबी ममालिक जो है उनकी आवाम की जानिब से उन पर शदीद तरीन दबाव हुआ कि वो जेनोसाइड को रुकवाएं। गजा के अंदर बहुत बड़ी पैमाने पर खून रेजी हो रही है, लोगों को सैकड़ों लोग हर रोज़ शहीद कर दिए जाते हैं। वहाँ पर भी अच्छे लोग भी रहते हैं, यूरोप के अंदर समझदार लोग भी रहते हैं जो खून रेजी के खिलाफ है। वहाँ पर लाखों लोगों के मुजाहरे हो चुके हैं, बरतानिया के अंदर, हॉलैंड के अंदर, जर्मनी के अंदर, यूरोप के हर मुल्क के अंदर बड़े बड़े मुजाहरे हुए। ये मुसलमान ममालिक में इतने बड़े मुजाहरे नहीं हुए जितने यूरोप के ममालिक के अंदर हुए, तो उनकी हुकूमतों पर भी शदीद तरीन दबाव है। तो वो भी ये चाहते हैं कि किसी तरह से अमन को मौका मिले। इसराइली मफादात का तहफ़्फ़ुज़ तो उनकी टॉप प्रायोरिटी है, वो ये चाहते हैं कि अमन को मौका मिले और अमन के ज़रिए इसराइल अगर कुछ हासिल करना चाहते हैं तो वो कर ले, लेकिन जंग बंदी फौरी तौर पर हो जाए क्योंकि उनकी हुकूमतें, उनके अवाम उनके खिलाफ है और वो इस बात पर उनसे नाराज़ हैं कि वो इसराइल की क्यों गैर मशरूत तौर पर मदद करते हैं। तो इस वक्त जो दुनिया के जो बड़े लीडर्स हैं, जो ताकतवर ममालिक हैं, बरतानिया है, जर्मनी है, फ्रांस है, ये लोग चाहते हैं कि किसी तरह से गजा के अंदर फौरी तौर पर जंग बंदी हो जाए, जेनोसाइड रुक जाए, क्योंकि अब तक अक़वाम मुत्तहिदा की रिपोर्ट के मुताबिक 66,000 से ज़ायद अफराद शहीद हो चुके हैं फ़लस्तीन के अंदर। ये आदाद व शुमार अक़वाम मुत्तहिदा के जो फ़लस्तीनी ज़राए हैं और जो आज़ाद ज़राए हैं उनका तो कहना है कि ये तादाद लाखों में जा सकती है और अब तक जो बेघर हो चुके हैं अफराद वो तो कई मिलियन में, और जिन लोगों का मुहासरा अब तक जारी है वो भी 5 लाख से ज़ायद लोग हैं जिन पर डायरेक्ट बमबारी हो रही है। वो रोज़ाना इन इसराइली हमलों का निशाना बनते हैं, शहीद होते हैं, ज़ख्मी होते हैं, उनके इलाज की कोई सूरत नहीं है। हस्पताल तमाम के तमाम तबाह कर दिए गए, इंफ्रास्ट्रक्चर तमाम के तमाम तबाह कर दिए गए, स्कूल तबाह कर दिए गए, मसाजिद तबाह कर दी गई। कोई जगह ऐसी नहीं है जहाँ पर पनाह ली जा सके, जहाँ पर अमन के साथ ज़िंदगी गुजारी जा सके, क्योंकि अब सर्दियों की आमद है। अगली सर्दियाँ, अब दूसरी सर्दियाँ ऐसी हैं जो गजा के लोगों को
کھلے آسمان کے تلے گزارنا پڑیں گی اور وہاں پر کوئی صورتحال نہیں ہے۔ تو یہ امن کو جو ایک موقع حماس کی جانب سے ملنے کا موقع ہے۔ حماس نے جس طرح سے امید ظاہر کی، حماس نے بہت پریگمیٹکلی، بہت سمجھداری کے ساتھ اسرائیل کی سازش کو ناکام بنایا اور بہت پریکٹیکل انہیں تجاویز دی ہیں کہ سب سے پہلے بات یہ ہے کہ دنیا بھر میں جب بھی ہتھیار ڈالنے کی بات ہوتی ہے تو ہتھیار ڈالنا سب سے آخری آپشن ہوتا ہے۔ سب سے پہلے امن کا موقع دیا جاتا ہے، فوجوں کا انخلاء ہوتا ہے، اور اگر کسی گروپ کو غیر مسلح کرنا ہو تو وہ سب سے آخر میں ہتھیار ڈالتا ہے، کیونکہ اگر وہ پہلے مرحلے پر یہ ہتھیار ڈال دے گا تو یہ تو اسرائیل کے مفادات کا مکمل تحفظ ہو جائے گا، پھر وہ باقی شرائط پر کیوں عمل کرے گا؟ کیونکہ اس کو سب سے بڑا خدشہ حماس کی جانب ہے۔ حماس جو ہے وہ اسرائیل کے اندر اور خاص طور پر غزہ کے اندر ایک بہت مضبوط گروپ ہے۔ 2006 کے جو الیکشنز ہوئے تھے اس کے اندر حماس نے مکمل کنونسنگ فتح حاصل کی تھی مغربی کنارے اور غزہ کے اندر۔ اس وقت مغربی کنارے پر جو الفتح بریگیڈ والے تھے انہوں نے قبضہ کر کے دفاتر پر اور حماس کو حکومت سے برطرف کر دیا تھا۔ اس کے بعد کیا ہوا تھا کہ 2007 سے آن ورڈز اب تک غزہ کے علاقے میں حماس کا ٹوٹل کنٹرول ہے اور تمام فلسطینی انتظامی اتھارٹی وہ سب غزہ کے جو حماس کے لوگ چلاتے ہیں۔ حماس کے لوگ جو ہیں وہ ایک پولیٹیکل پارٹی تھی، یہ پہلے جو اخوان المسلمین کا آف شوٹ ہے اس کا جو لوکل ورژن ہے اس کا جو فلسطین کے اندر، لیکن جب حماس کے اوپر بہت زیادہ حملے اسرائیل کی جانب سے کیا گیا تو انہوں نے بھی اپنی ایک ملیشیا بنا لی، ایک اپنا مسلح گروپ بنا لیا جو القسام کے نام سے جو وہاں موجود ہے۔ تو یہ اسرائیل کا یہ کہنا ہے کہ ان کے تقریباً 30 سے 40 ہزار مسلح ونگ کے لوگ غزہ کے اندر موجود ہیں، جو کہ ایگزیجریٹڈ فگر ہے، کیونکہ زیادہ تر تاثر تو یہی ہے کہ جو حماس کے لوگ ہیں یہ پولیٹیکل لوگ ہیں اور انہوں نے اگر تھوڑے چھوٹے پیمانے پر اسلحہ بھی اٹھایا تو ان کے مسلح لوگوں کی تعداد اتنی نہیں ہے۔ لیکن جو آزاد ذرائع کا کہنا ہے کہ اب بھی 10 سے 15 ہزار افراد ایسے ہیں جو حماس کے اندر موجود ہیں اور یہی غزہ کی اور حماس کی اسٹرینگتھ ہے۔ تو ان کی جانب سے یہ اعلان کیا گیا ہے کہ سب سے پہلے تو یہ ہے کہ اسرائیل اس علاقے سے چلا جائے، جنگ بندی ہو، بمباری کو روکا جائے، مسلح حملوں کو روکا جائے، یہاں پر لوگوں کے جو جینوسائیڈ ہو رہا ہے، خون ریزی ہو رہی ہے، جو بچوں، بوڑھوں، جوانوں کو مارا جا رہا ہے، عورتوں کو مارا جا رہا ہے، اس کو فوری طور پر روکا جائے۔ یہاں پر اس علاقے کی تعمیر نو کی جائے۔ تعمیر نو کے لیے اس علاقے کا کنٹرول سب سے پہلے فلسطینی اتھارٹی کے حوالے کیا جائے، فلسطینی ٹیکنوکریٹس ہوں، فلسطین کے جو بھی لوگ ہوں ان کے حوالے یہ علاقہ کیا جائے، وہ باقی دنیا کے ساتھ مل کر، اسلامی ممالک کے ساتھ مل کر یہاں پر امن قائم کریں، پھر اس علاقے کی بحالی ہو۔ پھر جب یہ فلسطینی اتھارٹی اب ٹوٹل کنٹرول سنبھال لے تو اس کے بعد حماس جو ہے اس اتھارٹی کے سامنے اسلحہ رکھنے کے لیے تیار ہے۔ بہت زبردست تجاویز ہے، دنیا نے اس کا ویلکم کیا ہے۔ ڈونلڈ ٹرمپ کے منہ سے بھی آخرکار تعریف نکل گئی کہ انہوں نے بہت خوشی کا اظہار کیا ہے کہ حماس نے امن کو موقع دینے کی کوشش کی ہے اور حماس نے بہت اہم جو غزہ امن منصوبے پر پیش رفت جو حماس کی جانب سے ہوئی ہے اس کا ڈونلڈ ٹرمپ نے بھی بہت خوشی کا اظہار کیا ہے۔ دنیا کے پاکستان کے جو وزیر اعظم ہیں انہوں نے بھی اس کو ویلکم کیا اور کہا ہے کہ امن کو موقع ملنا چاہیے، غزہ کے اندر خون ریزی رکنی چاہیے، غزہ کے لوگوں کو ریلیف ملنا چاہیے، وہاں پر ہیومینیٹیرین ایڈ شروع ہونی چاہیے، جو لوگ بھوک سے قحط سے پریشان ہیں ان کو خوراک ملنی چاہیے، ان کو علاج کی سہولتیں ملنی چاہیے۔ ہزاروں کی تعداد میں زخمی وہاں موجود ہے لیکن انہیں علاج کی سہولت نہیں مل رہی، وہاں سے لوگ جو زخمی ہیں دوسرے ملکوں میں جانا چاہ رہے ہیں ان کو رستہ نہیں مل رہا، لوگ امداد پہنچانا چاہ رہے ہیں لیکن امداد پہنچانے والوں کو امداد پہنچانے کا راستہ نہیں مل رہا، کیونکہ ایک جانب اسرائیل نے محاصرہ کر رکھا ہے اور دوسری جانب مصر کی جانب سے محاصرہ ہو رہا ہے، اور مصر کو بھی اسرائیلی دباؤ کی وجہ سے ایسا کرنا پڑا ہے کیونکہ اسرائیل مصر پر حملہ کی دھمکیاں دیتا ہے، اسرائیلی دباؤ کی وجہ سے مصر جو ہے وہ غزہ کے لوگوں کو امداد نہیں پہنچاتا۔ غزہ کا بارڈر جو ہے وہ مصر کے ساتھ ملتا ہے اور وہاں پر سرنگیں پہلے اس سے پہلے بہت ساری سرنگیں بنا رکھی تھی غزہ کے لوگوں نے، حماس کے لوگوں نے، جس کے ذریعے سے ان کا مصر کے ساتھ رابطہ تھا۔ مرسی کے دور حکومت میں تو یہ بہت آسان تھا کیونکہ اخوان المسلمین کی حکومت وہاں پر تھی اور غزہ کا تعلق حماس کے ساتھ بہت قریبی ہو چکا تھا، لیکن جب سے سی سی کی حکومت آئی ہے تو وہاں پر اسرائیلی اثر و رسوخ اور امریکی اثر و رسوخ مصر کے اندر بہت بڑھ گیا ہے اور وہاں پر اب اس طرح سے عملاً سرنگیں بنا کر آمد و رفت کرنا بہت مشکل ہو گیا، لیکن اس کے باوجود بھی حماس کے لوگ سرنگیں بنا کر، غزہ کے لوگ، بہت سارے لوگ مصر کے اندر اب بھی اطلاعات یہ ہے کہ آتے جاتے ہیں، حالانکہ مصر کی جانب سے ان سرنگوں کو بارہا بند کیا گیا، ان میں پانی ڈال دیا گیا، ان کو کسی طرح سے بھی آپریشن روکنے کی مصر کی جانب سے بھرپور کوشش کی جاتی ہے۔
دنیا کے جو ممالک ہیں اس وقت جو 8 ممالک مسلمان ممالک ہیں ان کی جانب سے بھی خیر مقدم کیا جا رہا ہے، خاص طور پر مصر اور قطر جو ہیں جو اس کے اندر بہت ایکٹیولی پارٹیسپیٹ کر رہے تھے اور جو سفارتکاری کا کام کر رہے تھے، تو انہوں نے حماس نے تجاویز مصر اور قطر تک پہنچائی ہیں۔ اب قطر اور مصر جو ہے انہوں نے یہ تجاویز آگے امریکہ تک پہنچا دی ہے۔ اسرائیل بہت جزبوز ہے، اسرائیل کو بہت ناراضگی ہے، اسرائیل کسی صورت نہیں چاہتا کہ یہاں امن کو موقع دیا جائے، لیکن مغربی ممالک اور امریکہ کی جانب سے دباؤ کی وجہ سے وہ اس کو امن کو موقع دینے کے لیے اس کو مجبور کیا جا رہا ہے۔ لیکن اسرائیل کی کوشش اب بھی یہ ہے کہ وہ کسی طرح حملے کر کے ان علاقوں پر تباہی پھیلا کر اس امن کے پروجیکٹ کو، حماس کی اس ایفرٹ کو ناکام بنا دے۔